به. واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنه المحيا والممات ومن شر فتنه المسيح الدجال. اللهم اغفر لي وارحمني واعفني واهدني وارزقني. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا الله پاک يا رب كريم جو کچھ تیری بارگاہ میں پڑھا گیا جو کچھ سب کچھ ہدیاتن تحفتن عقیدتن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ مبارک میں پیش کرتے ہیں منظور ہم کو مقبول عطا فرما. آمین. یا اللہ پاک ہم سب کے خاندان میں جو لوگ بیمار ہیں تیری بارگاہ میں ہم یہ عرضی پیش کرتے ہیں یا اللہ پاک اپنی رحمت کے واسطے ان سب پہ ان سب کو شفا کاملہ عطا فرما. آمین. یا اللہ پاک حاضرین محفل میں اور جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات اس دنیا سے رخصت ہوئے ان سب کی مقصد عطا فرما. آمین. یا اللہ پاک ہم I'm going to go to the next one.
पार्सल ही नहीं गया तू तो यार